السلام علیکم اقرار احمد اپنی نگری چینل تو اج موجود ہاں موڑا گنجیاں وچ تے سنال وچ ایسا بھی موجود ہیں جڑا جنہ اج اپنے والدین سال سوا واسطے والد اور والدہ واسطے جڑا نا انہاں ایسا بھی سوا واسطے ختم جڑا نا بہت بڑا اہتمام کیتا تے انہاں نال اسلام دعا کرنے اسلام علیکم جی سر وعلیکم السلام کیا حال ٹھیک ہو اللہ دا لطف شکر ہے سر دعا دے دی رمضان جانا اج اساں روزہ کھلائی رہیو جی جی رمضان اے افطاری تے مصالحہ جڑا ختم اساں سالانہ ہی ہوئے ہاں تا دی بندے جندے زیادہ ہی ہونے ہیں ٹھیک ہے یہ کہ اللہ نے حکم نے اللہ دتے آ یا پھر کا پھر اللہ نے دتا ہے اس طرح کہنا ٹھیک ہے ہاں جی ہاں مو پیونی دعا بھی ہے وے اساں یہ چاہنے ہیں کہ اللہ تعالی دے اساں بھی یاد کر دے بالکل ہی دینے بھی ہیں ٹھیک ہے کتے ہون دینا چوں سارے تکنے سنیا لے واسطے سارے دی یہ ہے کہ رمضان مبارک اللہ خوش رکھے اگر اس حقیقی میں کوئی ایسی ایسی گل آ گئی ہے معذرت معذرت تھینک یو کیا ہے بہت شکریہ سر یہ کری سکنے ہاں جی ناظرین تساں کی بکیا ویڈیو بنائی تے دسنے ہاں سا نارے تے ملنے ہاں ویڈیو نے اندر یا رسول اللہ لگا ہو عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا قاری عبدالجبار کی پیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ صالحا
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في الناس من الجنة غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. مالک مولا تلاوت حدیث درود و سلام مہادر دعا ختم پاک 77 قرآن مقدس پڑھے گئے دیگر سواری ہائے مبارکہ تلاوت کی گئی قرآن تو وظائف کیے گئے اہتمام کیا گیا افطاری کا انتظام کیا گیا سب کا ثواب تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما. عزیزہ بارگاہ اقدس و انور میں پیش کرتا ہوں قبول فرما. حضور کے والدین ازواج بنات صحابہ صحابیات مومنین مومنات مسلمین مسلمات سب کی پاکیزہ بارگاہ میں پیش کرتا ہوں قبول فرما. سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ الزہرا امی و ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ امی و ام المومنین سیدہ عائشہ الصدیقہ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین امام المتقین حضرت علی شیر مرتضیٰ شیر ہوتا کرم اللہ وجہ الکریم اور شہداء بدر سب کی پاکیزہ بارگاہ میں تحیتوں سے پیش کرتا ہوں قبول فرما. مالک مولا شہداء کربلا بدر احد شہداء حنین شہداء احزاب شہداء خندق شہداء تبوک شہداء یرموک شہداء خیبر شہداء برما قبول و منظور فرما. مالک مولا 77 قرآن مقدس کی تلاوت کا ثواب دیگر اورات و وظائف کا ثواب خوبصورت محفل کا ثواب افطاری کا انتظام کیا گیا اس کا ثواب چودھری برادران کی طرف سے اہتمام کیا گیا مالک اس کا ثواب بالخصوص حضور کی نالین کے صدقے سے چودھری غلام رسول صاحب حاجی خانم صاحب حاجی غلام حسین صاحب ان کے والدہ محترمہ اور ان کے والد محترم ان کی روحوں کو پیش کرتا ہوں قبول فرما. مالک مولا ان کے والدین کے درجات کو بلند فرما قبروں کو روشن و منور فرما. اس کا سواد محترم حاجی چودھری خان مرحوم
کی قلوب اور فتو کو پیش کرتا ہوں قبول فرما درجات کو بلند فرما جو اس صاحب کے رزق میں عزت میں وقار میں برکتیں عطا فرما اس خلوص کے ساتھ ہر سال اس سال بھی انہوں نے اپنے ماں باپ کو یاد رکھا اور افطاری کا اہتمام کیا مالک و مولا دین و دنیا کی عزتوں سے مزید مانوان فرما حاجی خادم صاحب حاجی غلام حسین صاحب جو برطانیہ میں ہے مالک ان کو صحت کا درستی عطا فرما چودھری غلام رسول صاحب کو صحت شفا کلی عطا فرما مالک و مولا اس گھر کے ساتھ خاندان کے ساتھ جتنے بھی تعلق رکھنے والے چھوٹے بڑے مردوں سے جو دنیا سے پردہ کر چکے سب کی کامل و اکمل بخشش و مغفرت فرما اللہ مغفر شرطہ بھی مشیتا و کئی فشیتا انکا علا کل شیء قدیر مالک ہمارا روزہ قبول فرما سحر افطاری قبول فرما صلاۃ تراویح قبول فرما اللہ مشفع مرضانا یا شافی الامراء سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلى آلہ وصحابہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین افطاری کے ساتھ ہی کھانے کا اہتمام ہے کھانا کھائیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ بعد جماعت نماز مغرب عطا کی جائے گی نماز کے لیے چھت کے اوپر جگہ کا انتظام کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ محمد وعلى آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا